السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبي الله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم. مختارات ثانی، سند کے اعتبار سے تو یہ حدیث ضعیف ہے، لمبی حدیث جو ہند ابن ابی حالہ کی حدیث ہے، یہ سند کے اعتبار سے تو ضعیف ہے. یہ اسلام ویب والوں نے اس کا جواب دیا ہے، ان حدیث ہند ابن ابی حالہ ان حدیث ہند ابن ابی حالہ فی صفۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم لم نقف علی کلام احد من اہل العلم فی تحسین سنده ولا تصحیحه، کہ ہمیں نہیں معلوم کہ کسی اہل علم نے اس سند کی تصحیح یا تحسین کی ہو. وكل من وقفنا على كلام له فيه حكم بضعفه، جس کا بھی کلام ہم نے پڑھا ہے اس نے اس کے ضعف کا حکم لگایا ہے. بہرحال سندی اعتبار سے ضعیف ہے، لیکن اس میں جو صفات ایسی ہیں کہ خوبی کی ہیں تو ان کو تو ماننے میں کوئی تعمل نہیں ہے، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تمام اخلاق و اوصاف کے پیکر تھے. اور جو کوئی بات ایسی لگے کہ جس کے اچھا ہونے میں شک ہو تو اس کو نہ مانا جائے، کیونکہ سند ضعیف ہے. مثال کے طور پر، کانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم متواصل الاحزانی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم متواتر غم کرنے والے تھے. عائض قرنی نے لا تحزن کتاب میں لکھا ہے کہ یہ ثابت نہیں، اور دین میں غم کوئی محمود شے نہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن شریف میں فرمایا لا تحزن ان اللہ معنا، اے نبی غم نہ کرو، اللہ ہمارے ساتھ ہے. غار ثور میں یہ بات حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت صدیق سے فرمائی تھی، وہ نقل کی ہے قرآن نے، لا تحزن، اے نبی نہیں غلط ہو گیا تھا، اے صدیق غم نہ کرو، اللہ ہمارے ساتھ ہے. اور الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، اللہ کے اولیاء پر کوئی خوف نہیں ہوتا ہے اور رنجیدہ بھی نہیں ہوتا. اگر مانیں گے تو اس سے غم آخرت اور فکر آخرت کی تعویل میں کر لیں گے کہ وہ مراد ہے. کانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم متواصل الاحزان، حضور صلی اللہ علیہ وسلم متواتر غم کرنے والے تھے. دائم الفکرتی، ہمیشہ سوچنے والے تھے. لیست له راحت، آپ کو راحت نہیں تھی. طویل السکتی، اور طویل سکوت فرمانے والے تھے. لا يتکلم فی غیر حاجت، بغیر ضرورت کے آپ کلام نہیں فرماتے تھے. یفتتح الکلام ویختمه باشداقه، بات کو شروع کرتے اور بات کو ختم فرماتے باشداقه، اپنے جبڑوں سے. مطلب کیا ہے کہ شروع سے آخر تک منہ کھول کر بات کرتے. کچھ لوگ منہ کھول کر بات نہیں کرتے، صاف سمجھ میں نہیں آتی. یفتتح الکلام ویختم، بات کو شروع فرماتے اور ختم بھی فرماتے تو پورے جبڑے استعمال فرماتے. ویتکلم بجوامع الکلم، اور جامع کلمات ارشاد فرماتے تھے. کلامه فصل، آپ کی بات فیصل ہوتی تھی.
فاصلن کی تعویل میں ہے کہ حق و باطل میں فصل کرنے والے، یا مفصولن کی تعویل میں ہے، مصدر فاعل کے معنی میں بھی آتا ہے، مفعول کے معنی میں بھی آتا ہے. مفصول مطلب ایک دوسرے سے جدا رہتی تھی آپ کی بات، بات میں اشتباہ اور اختلاط نہیں ہوتا تھا. لا فضول ولا تقصیر، آپ کی بات میں نہ زیادتی ہوتی نہ کمی ہوتی. آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.